رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جمائی، جسے ہم اپنے زبان میں جمبائی بھی کہتے ہیں، اس کو ہاتھ سے روکنے کا حکم فرمایا۔ ہاتھ سے روکنے کی حکمت یہ ہے کہ جب یہ آتی ہے تو ہم منہ کو پھیلا دیتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں بعض اوقات بہت زیادہ منہ بھی پھیل جاتا ہے۔ تو جب بندہ ہاتھ لگا لیتا ہے تو وہ جتنا پھیلنا ضروری ہے اتنا ہی کھلتا ہے، اس سے زیادہ نہیں کھلتا۔ اب اگر ایسا نہ کیا جائے تو ممکن ہے کہ ہمارے جبڑوں کو نقصان پہنچے، اور رسول پاک نے ہاتھ سے روکنے کا حکم دیا، اور یہ حکم دیا کہ بندہ جو ہے وہ اپنا بایاں ہاتھ جو ہے وہ استعمال کرے۔ تو اس کی کیا حکمت ہے، تو اس کو سمجھتے ہیں۔ دیکھیے، ہوا کے اندر گرد و غبار ہوتے ہیں، جراثیم ہوتے ہیں، بیکٹیریا ہوتے ہیں۔ جب بندہ جمائی لیتا ہے تو وہ ایک گہری سانس لیتا ہے۔ جب گہری سانس لیتا ہے تو جو ہوا کے اندر موجود بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ کھنچ کر اس کے منہ میں آنے لگتے ہیں، لیکن جب وہ اپنا بایاں ہاتھ اپنے منہ پر لگا لیتا ہے تو وہ بیکٹیریا اس کے منہ میں نہیں جاتے بلکہ اس کے ہاتھ پر رہ جاتے ہیں۔ اب وہ بیکٹیریا اس کے منہ میں پہنچ گئے تو اس بیکٹیریا کے منہ میں پہنچنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اس کی صحت متاثر ہو جائے گی۔ اب اگر اس نے ہاتھ لگا لیا ہے تو وہ ہاتھ پہ رہ گئے، اور وہ اس ہاتھ پر رہ گئے کیونکہ اس والے ہاتھ سے بندہ جو ہے کھانا نہیں کھاتا، سیدھے ہاتھ سے کھانا کھاتا ہے۔ تو اب سیدھے ہاتھ کو لگایا جاتا تو وہ سیدھے ہاتھ پہ رہ جاتے، اور سیدھے ہاتھ سے جب بندہ وہ کچھ بھی کھاتا تو ممکن ہے کہ وہ بیکٹیریا کھانے کے ساتھ جو ہے اس کے پیٹ میں چلے جاتے اور وہ بیمار ہو جاتا۔ تو اس لیے بایاں ہاتھ کو منہ پر لگانے کا حکم دیا، اور پھر رسول پاک نے اسے ناپسند فرمایا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بندہ جمبائی لیتا ہے تو وہ سستی کو ظاہر کرتا ہے، اور سستی کو ظاہر کرنے والا بندہ جو ہوتا ہے اس کے بارے میں آتا ہے کہ ایسا بندہ جو سست ہو اور کاہل ہو، نہ تو وہ دین کا ہوتا ہے نہ وہ دنیا کا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا جب بھی آپ کے ساتھ ایسا ہو کہ آپ کو جمائی آئے تو آپ اپنا دائنا ہاتھ اپنے منہ پر لگائیں، تاکہ منہ جتنی مقدار میں کھلنا چاہیے اتنی ہی مقدار میں کھلے، اور جو ہوا کے اندر جراثیم بیکٹیریا ہیں وہ آپ کے حلق میں پہنچ کر آپ کی صحت کو متاثر نہ کر پائیں، وہ آپ کے ہاتھ کے ذریعے رک جائیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔